کو سمجھیں ہمارے فائدے کے لیے۔ اب شیطان کیا چاہتا ہے؟ شیطان چاہتا ہے جن چیزوں کی تحفظ شریعت کرتی ہے ان چیزوں میں ہم سے غفلت ہو جائے، ان چیزوں میں ہم سے کیا ہو جائے؟ غفلت ہو جائے۔ شیطان یہ چاہتا ہے کہ آپ دین کے معاملے میں غافل ہو جائے بلکہ دین کو چھوڑ دے۔ شیطان یہ چاہتا ہے کہ عقل کے معاملے میں آپ غافل ہو جائے، نشوں میں پڑ جائے۔ شیطان یہ چاہتا ہے قتل و غارت گری کر کے آپ دنیا اور آخرت اپنی برباد کر لے۔ شیطان یہ چاہتا ہے ایک دوسرے کی عزتیں اتار کے ہم لوگ پورے ماحول کے اندر سماج میں محبتوں کو ختم کر دے۔ شیطان یہ چاہتا ہے کہ انسان کے مال کو غیر شرعی جگہ ضائع کرے یا غیر شرعی جگہ سے کمانے کا حکم دے۔ شیطان اس کے اپوزٹ کام کرتا ہے۔ شریعت ان کا تحفظ کرتی ہے، شیطان اس کے اپوزٹ کام کرتا ہے، یاد رکھیے۔ اس کی محنتیں پوری اس کے اپوزیشن میں، یاد رکھیے، لگ جاتی ہیں۔ چلیے پہلی چیز جو آج ہم دیکھیں گے، السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے۔ ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔